دنیا میں چلغوزہ کی پیداوار کے اعتبار سے پاکستان دوسرے نمبر پر ہے۔ پاکستان کے قبائلی علاقہ جات خصوصاً وزیرستان میں چلغوزے کی سالانہ پیداوار 4460 ٹن ہے۔ بحالی امن کے بعد جنوبی وزیرستان وانا میں پاک فوج کے تعاون سے ایشیا میں چلغوزے کی سب سے بڑی منڈی قائم کر دی گئی ہے۔ وانا زرعی منڈی 350 کنال پر مشتمل ایک زبردست زرعی پروجیکٹ ہے، جس میں چلغوزہ کے پروسیسنگ پلانٹ کے ساتھ ساتھ کولڈ اسٹوریج کی سہولت بھی موجود ہے۔ اب تک مقامی طور پر پیدا ہونے والا چلغوزہ پروسیسنگ کے لیے چین جاتا تھا، اب مقامی طور پر چلغوزہ اگانے والے زمیندار اس پروسیسنگ پلانٹ سے مستفید ہو رہے ہیں اور بطور فائنل پروڈکٹ چلغوزہ برآمد کر رہے ہیں۔ ایک محتاط اندازے کے مطابق وزیرستان میں چلغوزے سے سالانہ 30 ارب روپے کی آمدنی حاصل ہوتی ہے۔ فاٹا مرجر کے بعد ضلعی انتظامیہ نے چلغوزے کے درختوں کی کٹائی پر مکمل پابندی عائد کر دی ہے اور چلغوزے کی فصل میں بہتری لانے کے لیے مقامی زمینداروں کو تربیت اور آگاہی پروگرامز کے ساتھ ساتھ چلغوزے کے جنگلات لگائے جا رہے ہیں، جس سے جنوبی وزیرستان کے مقامی لوگوں کا معیار زندگی بلند ہوگا اور پاکستان کے معاشی استحکام میں ان کا کردار بڑھے گا۔